قیامت کا منظر ہوگا. میں اپنی بیگم سے کہوں گا میں تمہیں نہیں پہچانتا میرے رب کی قسم. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ یود المجرم لو یفتتی یوم اذن من یوم اذن بنیہ و صاحبتہ و اخیہ و فصیلتہ اللتی توویہ و من فی الارض جمیعا. کلا, قیامت کے دن میں کہوں گا صفیہ میں تمہیں نہیں پہچانتا. یہ کہے گی مولانا صاحب میں آپ کو نہیں پہچانتی, یہ یوسف میرا بیٹا بیٹھا ہے. میں کہوں گا کون ہو, کہاں سے آئے ہو؟ یہ کہے گا ابا آپ کون ہو, کہاں سے آئے ہو؟ بھائی بھائی کو نہیں پہچانے گا. ماں اور اولاد کا کتنا گہرا رشتہ ہوتا ہے. ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا ہی نہیں ہے, اور جب جہنم میں ایک چیخ مارے گی تو سارے انسان اور فرشتے اور انبیاء ایسے گریں گے, اور سب نفسی نفسی آدم علیہ السلام, نفسی نفسی نوح علیہ السلام, نفسی نفسی ابراہیم علیہ السلام, نفسی نفسی اسماعیل, اسحاق, یعقوب, یوسف, یونس, عیسیٰ, موسیٰ, یوشع, لوط, شعیب, صالح, ہود, سارے انبیاء. نفسی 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 میری جان بچا, میری جان بچا. ایک طرف سے ایک آواز آئے گی, ایک آواز آئے گی, امتی امتی اللہ یا رسول اللہ ہم آپ کے قربان. جس دن ماں نہیں پوچھ رہی, نبی نہیں پوچھ رہے, بیٹا نہیں پوچھ رہا, بھائی نہیں پوچھ رہا, یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی, یا اللہ میری امت, یا اللہ میری امت, یا اللہ میری امت. تو نظریں طواف کریں گی, یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے, یہ کون بول رہا ہے, سب سے الگ کون ہے جو امتی امتی کہہ رہا ہے. جب نظریں آواز کی طرف چلتے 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 پہنچیں گی تو وہاں میرے آپ کے چولی پھیلا کے میری امت کون سی امت جو ساری زندگی شرابیں بیچتے رہے, جوئے کھیلتے رہے, زنا کرتے رہے, سود کھاتے رہے, جھوٹ بولتے, چوریاں کرتے رہے, ڈاکے بولتے. میرا نبی کہہ رہا ہے میری امت کو بچا, میری امت کو بچا. اس سے پیار نہ کرے تو اور کس سے کرے؟ موت پہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں. میرے نبی نے اس دن بھی اپنے رشتے کو نہیں توڑا. ابراہیم جیسی شخصیت کہیں گے سنو اے اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا لے, تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا لے. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کر سکتا, میری جان بچا لے, مریم جانے تو جانے میری. عیسیٰ پانچ بڑے رسول ہیں, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, محمد صلی اللہ علیہ الصلوات والتسلیمات. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کر, اور میرا نبی کہے یا اللہ میری امت کو بچا. کون سی امت؟ ساری زندگی اس کا مذاق ہے. میرا نبی کہتا دفع ہو جاؤ, دور ہو جاؤ میری نظروں سے, تم نے میری نسل کو قتل کیا, تم نے میرے گھرانے کو اجاڑ دیا. سب بلا یہ نہیں کہیں گے یا اللہ میری امت کے نیکوں کو بچا لے, میری امت کے متقی, میری امت کی رابعہ بصری جنید بغدادی کو بچا. نہیں, یا اللہ ساری امت کو میری جھولی میں ڈال دے, ساری امت کو میری جھولی میں ڈال دے. یہاں اللہ کہے گا ولا سوف زندگی کو اپنا لو.